Sharifullah Shahid is ready now, so he will recite the Quran and then he will do a small speech until Sheikh Hamad Laghvi is on his way, and he will start soon. So without any further ado, I will invite Sheikh Sharifullah Shahid, who is one of the Markazi leader of Markazi Jamiat Ahle Hadith UK. He graduated from Jamia Salafiyah Faisalabad, and he benefited from many major scholars like Sheikh Irshadul Qathari and many other senior scholars from Jamia Salafiyah Faisalabad, Hafiz Masood Alam, Professor Yasin Zafar Saab, and many other scholars. So without any further ado, I will give him the mic to do some recitation of the Quran and a small bayan. And Hamad Laghvi should be with us in 10 minutes, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabse pehle Quran Majeed ki shuru karte hain aur uske baad inshaallah mukhtasar uske bayan hoga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد آج کے اس دور میں جبکہ ہر انسان اپنے اپنے معاملات کے اندر مصروف ہے بیزی ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیمبرج کے ہمارے جماعت کے احباب خصوصی طور پہ بھائی علی حسن صاحب اور ان کے
जो साथी हैं वो मुबारकबाद के मुस्तहक हैं, इसलिए कि उनकी सारी एफर्ट जो है, सारी तगोदो जो है, सारी मेहनत जो है वो दीन के लिए है, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए है। कि कुछ ऐसे औकात और ऐसा हमारा टाइम सर्फ हो जाए जिसमें हम अल्लाह और उसके रसूल की बातें करें। मैं आप तमाम भाइयों को, कैमरेज के साथियों को मुबारकबाद भी पेश करता हूं और दुआगू हूं कि अल्लाह तबारक व ताला आपकी इस मेहनत को और दीन के साथ आपकी इस लगन और मोहब्बत को कबूल फरमाए। कुरान मजीद की जो अभी चंद आयात आपने समाअत फरमाई, ये सूरतुल हशर की आखिरी आयात है, आखिरी रकू है, जिसमें इसी फिक्र को अल्लाह तबारक व ताला ने तमाम मोमिनों के सामने रखा है कि ऐ ईमान वालो, अपने अल्लाह से डर जाओ, अपने रब का तकवा इख्तियार करो, परहेजगारी का रास्ता इख्तियार करो और आने वाले कल की तैयारी करो। हर इंसान को इस चीज की खबर होनी चाहिए, हर इंसान को इस फिक्र होने चाहिए कि उसने कल अल्लाह के हजूर पेश होने के लिए क्या तैयार कर रखा है। वल्तांजुर नफ्सु मा कद्दमत लिगद, उसने कल के लिए यानी कयामत के दिन के लिए अल्लाह के सामने क्या चीज भेजी है। यकीनन अगर उसने इस दुनिया की जिंदगी के अंदर खैर और भलाई के काम किए हैं, अल्लाह और उसके रसूल के इताअत और फरमाबरदारी के काम किए हैं, तो कल क़यामत के दिन वो अल्लाह के हजूर कामयाब होगा, मैदान हशर में शर्मसारी से बचेगा और नामाए आमाल दाएं हाथ में उसे हासिल होगा और फिर वो रब की जन्नतों का मेहमान बनेगा। लेकिन यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने एक वाज़े फर्क बयान फरमाया, फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ना इंसाफी नहीं करता, अल्लाह के यहाँ अदल है, इंसाफ होगा। ऐसा तो नहीं है कि दुनिया की जिंदगी के अंदर एक इंसान तकवा और परहेजगारी की जिंदगी इख्तियार करे और फिर उस रास्ते में आने वाली मुसीबत और मसाइल वो बर्दाश्त करे, और एक इंसान जो अल्लाह को भूलकर दुनिया के अंदर अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारे और आखिरत को मुकम्मल तौर पर फरामोश कर दे और क़यामत के दिन दोनों का एक ही तरह का हिसाब हो, ऐसा इंसाफ और अदल के मुनाफी है। फरमाया वला तकूनू कल्लज़ीन नसुल्लाहा फअंसाहुम अनफुसहुम, के ऐसे लोगों की तरह ना हो जाओ जो अल्लाह को भी भूल गए फिर अल्लाह ने उनको उनका अपना आप भी भुला दिया। और फरमाया कि यहाँ जो असहाबुल जन्ना है और जो असहाबुल नार हैं, उन दोनों का अंजाम यकसा नहीं है। एक फासिक है, उसको उसकी बुराई का, उसकी गलतकारियों का, उसकी अल्लाह की मासियत और नाफरमानी की अल्लाह तबारक व ताला सजा देगा, और असहाबुल जन्नति हुमुल फाइजून, जो जन्नती हैं, जो अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी में अपनी जिंदगी गुजार गए हैं, और फरमाया कि वही कामयाब गुरु है, वही अल्लाह के यहाँ सुरखरू होंगे। और यहाँ एक और बड़ी नेमत का तस्करा अल्लाह तबारक व ताला ने किया, जो नेमत हम मुसलमानों को, आज के इंसानों को हासिल है और बड़े खुश नसीब हैं जो उस नेमत की कदर करते हैं, और वो है अहलुल कुरान, जो इस नेमत की कदर करते हैं, जिन्हें अल्लाह ने कुरान अता किया है और वो कुरान की कदर व कीमत और कुरान की मंजिलत और मकाम और मर्तबे को समझते हैं। फरमाया ये कुरान तो एक ऐसी अजीम किताब है कि अगर इसे अल्लाह तबारक व ताला पहाड़ों के ऊपर नाजिल करता तो वो पहाड़ भी इस कलाम की हैबत से और इस कलाम की अजमत से रेजा रेजा हो जाते और अल्लाह के डर से वो पहाड़ भी फट पड़ते। लेकिन फरमाया कि ऐ इंसान, तू इस कुरान को पढ़कर अपने रब की जन्नतें हासिल कर सकता है, अपने रब की रजामंदी को हासिल कर सकता है, लेकिन अगर कोई भी कौम या कोई भी गिरोह कुरान मजीद को छोड़ता है तो वो जलील और रसवा हो जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, आपने इरशाद फरमाया
إِنَّ اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ أَقْوَامًا وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ. اللہ تبارک و تعالی اس کلام کے ذریعے لوگوں کو رفعت عطا کرتا ہے، بلندی عطا کرتا ہے، مقام اور مرتبے سے نوازتا ہے. وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ، اور اسی کی وجہ سے یعنی جو اس کے اوپر چلتے ہیں، جو قرآن کے احکامات کو مانتے ہیں، اپنے سینے سے لگاتے ہیں، اسے تو اللہ تبارک و تعالی عزت مقام اور مرتبہ فرمائے. وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ، اور جو اس کلام پاک کے ساتھ بے وفائی کرتے ہیں، اس کلام کو اوپر عمل نہیں کرتے، اس کلام کی صداقت کو نہیں مانتے، اس کلام کے دستور کو نہیں مانتے، اس کے منشور کو نہیں مانتے، وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ، وہ قوم رسوا ہو جاتی ہے، وہ قوم ذلیل و خوار ہو جاتی ہے. اور یقیناً ہسٹری بھی اس بات کے اوپر گواہ ہے، شاہد ہے، کہ جب تک مسلمان اللہ کی کلام کے اوپر عمل پیرا رہے، جب تک مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقہ پر چلتے رہے، اس وقت تک کامیابی اور کامرانی دنیا اور آخرت کی ان کے ہم رکاب رہی، ان کا مقدر رہی. اور جب سے مسلمانوں نے وہ اجتماعی طور پر یا انفرادی طور پر کلام پاک سے منہ موڑ لیا، اللہ پاک کلام کو چھوڑ دیا، عمل کرنا ترک کر دیا، اس پر اس کی صداقت کے اوپر شک و شبہات دیا، یا کسی طرح بھی انہوں نے کتاب اللہ سے بے وفائی کی، اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو جو کسی دور میں عزت اور آبرو کے انتہائی منظر پہ تھے، ذلت اور رسوائی کے گہرے گڑوں میں گرا دیا. آج بھی ضرورت ہے کہ اگر ہم چاہے وہ گھر کے اندر انفرادی سطح ہو، یا وہ ایک محدود سطح ہو، یا وہ اجتماعی سطح ہو، مسلمانوں کے لیے اصلاح کا، مسلمانوں کے لیے فلاح اور کامیابی کا ایک ہی راستہ ہے، اور وہ راستہ ہے اللہ کی کلام کا، وہ راستہ ہے حبل اللہ سے جڑنے کا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے کا. اور یہی ایک راستہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے مسلمانوں، تمہیں خوشخبری ہونی چاہیے، تمہارے لیے بڑی گڈ نیوز ہے کہ ان ھذا القرآن طرفہ بید اللہ و طرفہ بأیدیکم، کہ یہ اللہ کی کلام ایک ایسی رسی ہے، یہ ایک ایسا چین ہے کہ جس کا ایک سرا اگر انسانوں کے ہاتھ میں ہے، تو جو قرآن کے ایک سرے کو پکڑ لیتا ہے، اس کا دوسرا سرا، یہی چین کی اگلا جو کڑی ہے، وہ اللہ تبارک و تعالی کے پاس ہے. گویا کہ اللہ تک پہنچنے کا ایک ہی ذریعہ ہے، اور وہ کلام اللہ ہے، وہ قرآن مجید ہے. امام مالک رحمہ اللہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، لا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما صلح به أولها، کہ اس امت کے جو آباد میں آنے والے افراد ہیں، وہ بھی اس وقت تک کام اصلاح حاصل نہیں کر سکتے جب تک امت کے ان پہلے افراد کے اوپر وہ نہ آئیں جیسے اصلاح پہلے لوگوں نے کی ہے، جیسے پہلے لوگوں نے اصلاح حاصل کی ہے، یعنی انہیں اولا کے لوگوں نے، صحابہ اکرام نے، تابعین اعظام نے، جب تک وہ قرآن مجید کے اوپر عمل کر کے عزت حاصل کی، تو اسی طرح آج کے مسلمان یا اس کے بعد میں آنے والے لوگ بھی اصلاح حاصل کر سکتے ہیں. میں بڑا ہی شکر گزار بھی ہوں کہ ہمارے جماعت کے اور عالم اسلام کے ہمارے انتہائی عظیم انسان اور ہمارے لیے ہمیشہ ہی بھلائی اور خیر کی جن سے ہمیں ہمیشہ نیوز آتی ہیں، محترم ڈاکٹر محمد حماد لکھوی صاحب حافظہ اللہ وہ تشریف لائے ہیں، تو ہم انشاءاللہ ان کی باتوں سے ابھی مستفید ہوں گے. پوری یو کے کی جماعت شدت سے ان کی منتظر تھی، اور الحمدللہ پہلے وہ یہاں تشریف لاتے رہے، اور جب بھی وہ آتے ہیں پوری جماعت کے اندر ایک بیداری کی لہر دوڑتی ہے، اور ایک اللہ کی طرف پلٹنے کی فکر وہ ہمیشہ یہ جماعتوں کے اندر ان کی برکت کی وجہ سے بیدار ہوتی ہے. لیکن جو معروضی حالات ہیں کرونا کی وجہ سے اور دوسرے اسباب، اس وجہ سے ہم دو چار سال سے محروم ہیں. اللہ سے دعا بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس آفت سے
जल्द दुनिया वालों को छुटकारा नसीब करे और हालात मामूल के मुताबिक आए। मैं ज्यादा देर मोहतरम डॉक्टर साहब और आपके दरमियान हाल नहीं रहना चाहता, हम उन्हें खुश आमदेद भी कहते हैं, और अली भाई से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि वो अगला प्रोग्राम अपने अंदाज के मुताबिक वो चलाए। JazakAllah khair. It was a very beautiful reminder about the Quran. We thank Sheikh Sharifullah for his beautiful reminder. And without any further ado, because it is very late in Pakistan, I will ask Sheikh Ahmad Laghvi to start his speech about Tafsir Muhammadi of his ancestor Hafiz Muhammad Laghvi.